बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आते हैं एक इंतहाई अहम टॉपिक की तरफ, जो है एक्टिव एंड पैसिव। सबसे पहले उर्दू में ये जानना चाहिए कि एक्टिव किसे कहते हैं और पैसिव किसे कहते हैं। तो दोस्तों, एक्टिव जो है इसको हम उर्दू ग्रामर में पहले मालूम कहते हैं, और पैसिव जो है इसको हम उर्दू ग्रामर में पहले मजहूल कहते हैं। इसका आसान तारीफ़ ये है इन दोनों का। एक्टिव वो फ़ेल है या वो सेंटेंस है जिसमें सब्जेक्ट जो है वो काम कर रहा हो तो उसे हम एक्टिव कहते हैं, और जिसमें सब्जेक्ट काम न कर रहा हो तो उसे हम पैसिव सेंटेंस कहते हैं। मिसाल के तौर पर यहाँ मैं कहता हूँ आई प्ले क्रिकेट, मैं क्रिकेट खेलता हूँ। तो यहाँ ये प्ले जो है प्ले वर्ब है। प्ले वर्ब का फ़ाइल जो है ये सब्जेक्ट जो है ये आई है। ये आई यानी मैं क्रिकेट खेलता हूँ, तो यानी मतलब सब्जेक्ट जो है वो काम करता है। अभी यहाँ अगर मैं इस सेंटेंस को यहाँ तक लूँ, क्रिकेट इज़ प्लेड, क्रिकेट खेला जा रहा है। तो यहाँ क्रिकेट जो है ये सब्जेक्ट है, लेकिन ये काम नहीं कर रहा है। क्रिकेट इज़ प्लेड, क्रिकेट जो है वो खेला जा रहा है, क्रिकेट को खेला जा रहा है। क्रिकेट किसी काम को नहीं कर सकता। क्रिकेट जो है वो दूसरी खेल जो है इसको नहीं खेल सकता। ये खुद ब खुद जो है खेला जा सकता है। वो जुमला जिसका सब्जेक्ट काम कर रहा हो उसे हम एक्टिव सेंटेंस कहते हैं। मिसाल के तौर पर मैं क्रिकेट खेलता हूँ, तो मैं खेलने वाला हूँ, मैं सब्जेक्ट हूँ, मैं काम कर रहा हूँ, तो ये एक्टिव है। और जिसका सब्जेक्ट मालूम ना हो, मिसाल के तौर पर क्रिकेट इज़ प्लेड, क्रिकेट खेला जाता है, तो ये जो है ये पैसिव सेंटेंस है। आइए दोस्तों, हम आते हैं अब एक्टिव से एक सेंटेंस को पैसिव तक चेंज करने की तरफ, कि हम एक सेंटेंस को एक्टिव से पैसिव तक कैसे चेंज करेंगे। तो इसके लिए एक इंतहाई अहम और आसान फार्मूला है, वो है OH3/S। ओ का मतलब है ऑब्जेक्ट, यानी एक्टिव जुमले से सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट लेंगे। इसमें जो ऑब्जेक्ट हो वो सबसे पहले हम शुरू में लगाएंगे पैसिव में। उसके बाद जब हमने ऑब्जेक्ट शुरू में लगाया तो उसके बाद हम हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे। उसके बाद जो है उसी जुमले एक्टिव पैसिव में जो वर्ब है उस वर्ब का थर्ड फॉर्म जो है वो हम लगाएंगे। उसके बाद जो है हम बाय का इजाफा करेंगे। बाय एक्टिव में ना होगा, लेकिन हम खुद से जो है वो बाय का इजाफा करेंगे। और उसके बाद एक्टिव सेंटेंस में जो सब्जेक्ट हो उसको सबसे लास्ट में हम और आखिर में लगाएंगे। तो एक्टिव सेंटेंस जो है वो खुद ब खुद पैसिव में चेंज होगा। मिसाल के तौर पर ये जुमला है आई प्ले क्रिकेट। अगर मैं इसको एक्टिव से पैसिव में तब्दील करना चाहता हूँ तो सबसे पहले मैं इससे ऑब्जेक्ट लूँगा। OH3/S इस फार्मूले के ज़रिए मैं सबसे ऑब्जेक्ट लूँगा। ऑब्जेक्ट यहाँ है क्रिकेट, तो मैं सबसे पहले पैसिव सेंटेंसेस में क्रिकेट लगाऊंगा। यहाँ मैं सबसे पहले क्रिकेट लाऊंगा, क्रिकेट। उसके बाद मैं हेल्पिंग वर्ब लाऊंगा। सिर्फ मसला जो है वो हेल्पिंग वर्ब का है, बाकी पूरा का पूरा सेंटेंस जो है वो सब टेंसेस में जो है एक जैसा होता है, सिर्फ ऑक्सिलरी जो है वो चेंज होती है। यहाँ मैंने ऑब्जेक्ट लगाया, ऑब्जेक्ट क्या है? क्रिकेट, क्रिकेट मैंने यहाँ लगाया। उसके बाद मैं हेल्पिंग वर्ब लगाऊंगा, लेकिन कौन सा हेल्पिंग वर्ब जो है वो मैं लगाऊंगा, तो इसके लिए मैं देखूंगा। अगर एक्टिव सेंटेंस जो है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का है तो फिर मैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का एक्सिलरी इसमें लगाऊंगा। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है यहाँ, तो मैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का एक्सिलरी लगाऊंगा। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का एक्सिलरी है इज़ आर एम। तो यहाँ क्रिकेट जो है ये सिंगुलर है, तो इज़ आर एम से मैं क्रिकेट के साथ इज़ लगाऊंगा, क्रिकेट इज़। और उसके बाद जो है मैं वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाऊंगा। यहाँ वर्ब है प्ले, तो मैं प्ले वर्ब यहाँ लाऊंगा, लेकिन इसका थर्ड फॉर्म जो है वो लगाऊंगा। उसके बाद मैं बाय का इजाफा करूँगा, यहाँ बाय लिखूँगा। और उसके बाद सब्जेक्ट लगाऊंगा। इस जुमले में सब्जेक्ट है आई,
لیکن آئی یہاں سبجیکٹ کی جگہ ہے. اگر میں اس کو آبجیکٹ کی جگہ لگاتا ہوں، آخر میں لگاتا ہوں، تو آئی یہاں سبجیکٹیو کیس ہے، اور اس کو میں آبجیکٹ کی جگہ لگاتا ہوں تو آئی کا آبجیکٹیو کیس میں لگاؤں گا، اور آئی کا آبجیکٹیو کیس جو ہے وہ می ہے، تو میں می کو لگاؤں گا. سو آئی پلے کرکٹ ایکٹیو ہے، کرکٹ از پلیڈ بائی می یہ پیسیو بنا. اور اسی طرح اگر پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس ہو تو پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں ایگزیلری از آر ایم ہوتا ہے، تو اس میں از آر ایم ایگزیلری کے ساتھ بینگ کا اضافہ کروں گا. جیسا یہاں ہے آئی ایم پلینگ کرکٹ، میں کرکٹ کھیل رہا ہوں. اگر میں اس کو پیسو میں چینج کرنا چاہتا ہوں تو کرکٹ جو ہے اس فارمولی کے ذریعے سب سے پہلے میں آبجیکٹ لگاؤں گا کرکٹ، اس کے بعد میں ہیلپنگ ورب لگاؤں گا. لیکن پریزنٹ کنٹینیوس میں جو ایگزیلری ہوتا ہے از آر ایم، میں اس وہی ایگزیلری کو میں لگاؤں گا اور اس کے بعد بینگ کا اضافہ کروں گا. تو کرکٹ جو ہے میں نے کرکٹ لگایا، یہ سنگولر ہے، اس لیے میں نے از آر ایم سے از کو لیا اور اس کے بعد بینگ کا اضافہ کیا. باقی جملہ جو ہے وہ سیم، ہر ٹینس میں وہ سیم ہوگا. اس کے بعد میں ورب کا تھرڈ فارم لگاؤں گا پلیڈ، اس کے بعد میں بائی کا اضافہ کروں گا، اور اس کے بعد سبجیکٹ جو ہے وہ آبجیکٹ کی جگہ میں لگاؤں گا، اور سبجیکٹ کا آبجیکٹیو کیس یعنی آئی کا می کیس جو ہے آبجیکٹیو کیس می لگاؤں گا. اس کے بعد یہ پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس ہے. پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس میں ہم پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس جو ہے اس کا ایگزیلری ہم لگائیں گے. مثال کے طور پر یہاں سینٹینس ہے آئی ہیو پلیڈ کرکٹ، میں کرکٹ کھیل چکا ہوں. تو اگر میں اس کو پیسے میں تبدیل کرنا چاہتا ہوں تو اس کے لیے میں یہی فارمولا جو ہے وہی فارمولا میں استعمال کروں گا. یہاں ہے آبجیکٹ، سو سب سے پہلے میں آبجیکٹ لگاؤں گا، آبجیکٹ ہے کرکٹ، اس کے بعد میں ہیلپنگ ورب لگاؤں گا. پریزنٹ پرفیکٹ میں ہم پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس کا ایگزیلری لگاتے ہیں. پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس کا ایگزیلری ہے ہیو بین اینڈ ہیز بین. تو یہاں ہم کیا لگائیں گے؟ یہاں سینٹینس جو ہے یہ ہم ہیز بین لگائیں گے. کرکٹ سنگولر ہے، جب پلورل ہو تو ہم ہیو بین لگائیں گے، اگر سنگولر ہو تو ہم ہیز بین لگائیں گے. کرکٹ ہیز بین. باقی جو ہے وہ 3/s کے ذریعے ہم پورا جملہ جو ہے وہی طرح ہم لکھیں گے. ورب کا تھرڈ فارم لگائیں گے پلیڈ، کرکٹ ہیز بین پلیڈ، اس کے بعد بائی لگائیں گے، اور اس کے بعد سبجیکٹ جو ہے وہ سبجیکٹ لگائیں گے. سبجیکٹ آئی ہے تو یہ ہم جو آبجیکٹ کی جگہ لگاتے ہیں تو آبجیکٹیو کیس ہم لگائیں گے کرکٹ ہیز بین پلیڈ بائی می. اسی طرح باقی ٹینسز جو ہے وہ بھی ہم چینج کریں گے. اگر پاسٹ انڈیفینٹ ہو تو پاسٹ انڈیفینٹ کے بعد پاسٹ کنٹینیوس ٹینس ہے، پاسٹ کنٹینیوس ٹینس کا ایگزیلری ہم لائیں گے. یہاں صرف ایگزیلری چینج ہوگا، سب کے سب اور پوری کی پوری تمام ٹینسز جو ہے اس میں صرف پیسو کو چینج کرنے میں صرف ایگزیلری تبدیل ہوتی ہے. باقی یہ جو ہے آبجیکٹ، تھرڈ فارم آف دا ورب بائی اور اس، یہ اپنی جگہ آتے ہیں، صرف ایگزیلری چینج ہوتی ہے. تو اب ایگزیلری جو چینج ہوتی ہے اس کو یاد کرنا بہت ضروری ہے. پریزنٹ انڈیفینٹ میں ہم پریزنٹ کنٹینیوس کا ایگزیلری لگائیں گے، پریزنٹ انڈیفینٹ کے بعد پریزنٹ کنٹینیوس ہے، اور پریزنٹ پرفیکٹ کے بعد پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ہے تو پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس کا ایگزیلری لگائیں گے. پاس انڈیفینٹ کے بعد پاس کنٹینیوس ہے تو پاس کنٹینیوس کا ایگزیلری ہم لگائیں گے، اور پاس پرفیکٹ کے بعد پاس پرفیکٹ کنٹینیوس ہے تو پاس پرفیکٹ کنٹینیوس کا ایگزیلری لگائیں گے. فیوچر انڈیفینٹ کے بعد فیوچر کنٹینیوس ٹینس ہے تو فیوچر کنٹینیوس ٹینس کا ایگزیلری ہم لگائیں گے، اور فیوچر پرفیکٹ کے بعد فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ہے تو فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کا ایگزیلری ہم لگائیں گے. باقی پریزنٹ کنٹینیوس جو ہے اور پاسٹ کنٹینیوس جو ہے اس میں ہم وہی ایگزیلری لگائیں گے جو پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس کا ہے، یعنی از آر ایم اور واز اور ور، لیکن اس کے ساتھ ہم بینگ کا اضافہ کریں گے. تو صرف جب ایکٹیو سے ہم کسی سینٹینس کو پیسو میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو ہم صرف اس فارمولی کے ذریعے وہ جملہ جو ہے ایکٹیو سے پیسو میں تبدیل
کر سکتے ہیں، لیکن صرف ایگزیلری چینج ہوگا۔ ایگزیلری جو ہے اگر پریزنٹ ٹینس ہو انڈیپینڈنٹ ہو تو اس ٹینس کا، اگر یہ ٹینس ہو تو اس ٹینس کا، یہ سب کے سب اگر یہ ٹینسز ہو تو بالمقابل جو ٹینسز میں نے لکھے ہیں ان ٹینسز کا ایگزیلری ہم اس میں لگائیں گے، تو پریزنٹ جتنی بھی ایکٹیو سینٹینسز ہے وہ خود بخود پیسیو سینٹینسز میں تبدیل ہوں گے۔ انشاءاللہ اگر کوئی بھی سوال ہو، کوئی بھی مشکل ہو تو آپ کمنٹ میں بھی پوچھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ اپنے رائے کا اظہار بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ، شکریہ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔